السلام علیکم. نو ذوالحج کی نماز فجر کے بعد سے 13 ذوالحج کی نماز عصر تک ہر باجماعت نماز کے بعد ایک مرتبہ بلند آواز سے تکبیر پڑھنا واجب ہے، اور 3 مرتبہ اگر پڑھیں گے تو یہ افضل ہے. وہ کیا تکبیرات ہیں؟ یہ ایام تشریق کہلاتے ہیں، اور تکبیر یہ پڑھنی ہے: اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. اور یہ تکبیرات ہر نماز کے بعد بلند آواز سے بھی پڑھنی ہیں، اور جب آپ عید کی نماز کے لیے جائیں گے تو جاتے آتے ہر طرف تکبیرات کا ایک غلغلہ ہونا چاہیے. کیا؟ اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد.